السلام علیکم، اپنی بات بزنس میں نئے ویڈیو کے ساتھ میں حاضر ہے الحمدللہ، ثم الحمدللہ۔ بینٹم سو رہا ہے اور ایسا سوتا ہے کہ جیسے مطلب کوئی بہت بڑا تھک کر کام پہ سے آیا ہوا انسان رہتا نا، ایسا سو رہا ہے اور فٹے کے اوپر ہی سوتا ہے، فرش پہ مطلب ٹائلس وغیرہ پہ بیٹھتا بھی نہیں ہے نا سوتا ہے، اس کو فٹا ہی چاہیے، فٹے پہ ہی سوتا ہے۔ جیسے ہی کوئی گھر سے باہر جائے گا یا مطلب دروازے کے پاس جائے گا تو فٹ سے کھڑا ہو جائے گا اور ایسا لگ رہا ہے بھائی بہت گہری نیند میں سو رہا ہے۔ جیسے کوئی اڑتا ہے نا تو فٹ سے اڑ جاتا ہے اور کھانا شروع کر دیتا ہے، کھانا پینے، ہری پتی گیہوں کھا رہا ہے۔ اب گھر میں ہیں، گھر میں پال رہے ہیں، بچوں لوگ کو شوق ہے، بچے نے کہا کہ بھائی ابا گھر پہ لے کر آؤ ایک بینٹم کا چھوٹا سا بچہ، تو اس کو گھر پہ لا کر ہی اس کو مطلب اس کی سیوا وغیرہ چالو ہے۔ اور اس کو ابھی فی الحال عموماً ہم لوگ جو لال بگا دکھ رہا ہے اس میں پانی وغیرہ دیتے ہیں اس کو پینے کے لیے، اور اس میں پانی میں بھی ہمالیہ 32 ملا کر دیتے ہیں، اور ہری پتی گیہوں کھاتا ہے، اناج وغیرہ اچھا کھاتا ہے، اچھا ہضم کرتا ہے، بہت کیوٹ بینٹم ہے، مگر موسم تھوڑا صحیح نہیں ہے اس لیے اس کو تھوڑا نہلائے نہیں، اور جیسے موسم صحیح ہوگا تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو بھی نہلائیں گے، واش کریں گے اور اس کے گلے میں پٹا وغیرہ ڈال کے اس کو بھی گھمائیں گے بچے لوگ۔ اور کیسی لگی ویڈیو بتائیے، براہ کرم میرے اس چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور اپنی دعا میں یاد کیجیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔